चाचा क्या हाल चाल है? तबीयत ठीक है? क्या करेंदा पे आए? आलू दी गोड़ी करदे पे। अच्छा, आलू दी गोड़ी करेंदा पे। तो कितनी देर बाद ये पक जाएगा, पका हो जाएगा? ये कणका दे नाल पक जाएगा। अच्छा, कणका जे दो आया इंशाल्लाह ताला अल्लाह खैर करे। ये गोड़ी जरूरी है? गोड़ी जरूरी है, मिट्टी लानी भी जरूरी है। अच्छा, मिट्टी भी लानी साथ साथ? हां जी, जितनी मिट्टी लगूगी उतना ही आलू पकेगा। सही सही सही। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਪੌਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਆਲੂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਕੰਨੀ ਵੀ ਉਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ 2.5 ਕਿਲੋ 3 ਕਿਲੋ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੌਦੇ। ਅੱਛਾ, ਹਲੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜੇ ਕੱਢੀਏ ਪੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੱਚਾ। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ہم گرین لینڈ نرسری میں موجود ہیں، اور آج کی جو ویڈیو ہے وہ ہم آپ سے شیئر کریں گے ادرک اور چھوٹی الائچی کے بارے میں۔ ٹھیک ہے، ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں فرینڈس میں۔ تو ہمارے ساتھ جو ہے وہ ابھی موجود ہے عبدالحمید صابری صاحب۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ انکل جی؟ ٹھیک ہے، شکر ہے۔ تو ہمارے دوستوں سے شیئر کریں الائچی کے بارے میں، اور یہ جو ادرک آپ نے کاشت کی ہوئی ہے۔ جی جی جی، یہ پہلے میں الائچی کے بارے میں بتاؤں گا، یہ الائچی خرد ہے، یہ ہم نے ابھی منگوائی ہے۔ اب ماشاء اللہ اپنے سکرز نکالنے شروع کر دیے ہیں یہ بچے، جس کو کہتے ہیں، یہ دیکھیں 60 تھے، اس کے پھوٹنے شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ ماشاء اللہ سے پاکستان میں کہتے ہیں نہیں ہوتی، لیکن یہ دیکھیں چھاؤں کے نیچے میں نے لگائی ہے، اس کو ماحول پورا دیا ہے۔ امید ہے اس کے، اس کے اوپر ہم شاورنگ بھی کرتے رہتے ہیں، یہ مجھے اللہ کے گھر سے بڑی امید ہے کہ یہ یہاں کامیاب ہو جائے گی۔ تو یہ آپ نے کون سی اس کی اپنا قسم لگائی ہوئی ہے؟ یہ الائچی خرد ہے، چھوٹی الائچی جس کو خرد جی جی انڈین ہے، یہ انڈین پاکستانی ہے، کون سی انڈین ہے؟ انڈین ورائٹی ہے، صحیح ہے۔ تو اس کو جب آپ نے کاشت کیا تو اس کا بیج وغیرہ منگوایا تھا یا نہیں؟ میں نے پودے منگوائے ہیں کوٹا سے۔ اچھا، ہاں جی، صحیح ہے۔ تو ایک پودا لگانے کے بعد اس میں سے آپ نے الائچی نکالی بھی ابھی لگی تو نہیں؟ ابھی تو یہ نئے ابھی بچے اس کے نکل رہے ہیں، ابھی تو بالکل چھوٹا پودا ہے، ابھی 2-3 مہینے ہوئے اس کو لگائے ہوئے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ تو طریقہ کار کیا ہے اس کا؟ بس اس کو ماحول دینا ہے، ایک تو چھاؤں میں لگی ہونی چاہیے، دوسرا جیسے آج کل لو چل رہی ہے اس کو شاورنگ ہونی چاہیے، اس کو دن میں ایک مرتبہ ہم اس کے اوپر شاور لگاتے ہیں تاکہ گرمی میں نہیں یہ کامیاب۔ ہاں جی، دھوپ میں یہ نہیں، اوپر میں یہ بالکل کامیاب نہیں ہے۔ صحیح ہو گیا۔ اور یہ جس طرح اپنا ادرک، ہاں ادرک، ادرک جو ہے نا، یہ دیکھیں یہ فرینڈز یہ آسٹریلین ورائٹی ہے، یہ میں نے 3rd سال میں اب لگا رہا ہوں میں۔ ادرک کی ہارویسٹنگ آلریڈی ہم آپ لوگوں سے شیئر کر چکے ہیں، تو یہ جو ادرک وہاں سے ہارویسٹ کی تھی دوبارہ سے ہم نے کاشت کر دی، یہ دوبارہ سے ہم نے کاشت کر دی ہے، ساری کی ساری میں نے کاشت کر دی ہے، اور یہ ماشاءاللہ جرمینیٹ ہو گئی ہے، تو بہت ہی اچھے رزلٹ ہیں اس کے۔ دیکھیں مزے کی یہ بات ہے کہ 7 دن کے یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی نکل رہے ہیں۔ ہاں جی، یہ پہلے سال تھوڑی سی پرابلم محسوس ہوئی، اب ہمیں پتا، ہمیں اس کے بعد ہم نے اس کو مٹی چڑھا کے اس کے ملچنگ کر دی۔ یہ کون سی قسم ہے؟ یہ آسٹریلین ورائٹی ہے۔ اچھا، یہ آسٹریلین۔ ہاں جی، تو اس کا ایک وہ جو آپ بلب لگاتے ہیں، جی جی، تو کتنی نکل آتی ہے اس میں سے؟ اس میں سے ایک بلب میں سے ہماری 1 کلو سے زیادہ نکلی ہے ایوریج اس سال۔ تو اس سال دوبارہ ہم نے جب لگائی ہے 3rd سال میں لگا دی، ماشاء اللہ یہ دیکھیں ایک ایک سے، ایک ایک آنکھ سے 2-2 نکل رہے ہیں بچے ماشاء اللہ سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ آسٹریلیا کی ہے ٹائپ؟ آسٹریلیا بھی، یہ چھاؤں میں کامیاب ہے؟ یہ چھاؤں میں کامیاب، ہم نے نیچرل ماحول میں لگائی ہے، آم کی چھاؤں کے نیچے بہت کامیاب ہے، ہمارا 3rd سال کا تجربہ ہے۔ تو یہ ہمیں کوئی اس کی پرابلم نہیں، نہ اس کے اوپر ہم نے سپرے کی ہے، نہ اس کے اوپر کوئی کھاد ڈالی ہے، نہ ہی ہم نے اس کو گوڈی کی ہے، اس کی ملچنگ کر دیں گے ہم۔ اب یہ تھوڑا سی بڑی ہو جاتی ہے نا، تو اس کے اوپر ملچنگ کر دیں گے اور مٹی چڑھا دیں گے اس کو۔ صحیح ہے۔ تو یہ بڑے لیول پہ بھی لگا سکتے ہیں؟ یہ بڑے لیول پہ لگا سکتے ہیں، اگر اگر آموں کا باغ ہو تو اس میں، یا چکوال سائڈ پہ لوگوں نے گرین نیٹ کے نیچے لگائی ہوئی ہے، یعنی کہ چھاؤں میں لگے گی، چھاؤں میں لگے گی، کنٹرول ماحول میں لگے گی۔ صحیح ہے۔ تو یہ تھے جناب ہمارے انکل عبدالحمید صابری صاحب، جو کہ آپ سے ادرک اور چھوٹی الائچی کے بارے میں معلومات فراہم کر رہے تھے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں فرینڈس میں۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔